ناظرین، پاکستان اور افغانستان کے درمیان پہلے ون ڈے میچ کے لیے پاکستان کی پلینگ 11 میں کون سی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں اور پلینگ 11 میں کن کھلاڑیوں نے جگہ بنائی ہے اور کون سے کھلاڑی پلینگ 11 سے باہر ہوئے ہیں، یہ سب بتائیں گے آپ کو تفصیل سے. لیکن اس سے پہلے آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ جڑے بیل کے آئیکن کو دبا دیں. جی ناظرین، پاکستان اور افغانستان کے درمیان پہلا ون ڈے میچ جو ہے 22 اگست کو کھیلا جائے گا اور یہ میچ سری لنکا میں کھیلا جائے گا اور یہ میچ پاکستانی وقت کے مطابق دن کے 1 بجے شروع ہوگا. اس میچ کے لیے پاکستان کی پلینگ 11 میں اوپننگ بلے باز امام الحق اور دوسرے اوپنر ان کے ساتھ ہوں گے فخر زمان، تیسرے نمبر پہ ہوں گے بابر اعظم، چوتھے نمبر پہ ہوں گے حارث سہیل، پانچویں نمبر پہ ہوں گے محمد رضوان، چھٹے نمبر پہ افتخار احمد، ساتویں نمبر پہ شاداب خان، آٹھویں نمبر پہ محمد نواز، نویں نمبر پہ فاسٹ بولر شاہین افریدی، دسویں نمبر پہ حارث رعوف اور گیارہویں نمبر پہ فاسٹ بولر نسیم شاہ پہلے ون ڈے میچ کے لیے پاکستان کی پلینگ 11 کا حصہ بن سکتے ہیں.